आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे इमरान खान की बहन अलीमा खान ने जो खतरे की घंटी बजाई, लेकिन खतरे की घंटी बजाते अलीमा खान ने रेड लाइन को कैसे क्रॉस किया है। एक तो ये डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरी खबर में हम बात करेंगे माफी की। इमरान खान के अहम खिलाड़ी की बैंड तो बजी, तहरीक इंसाफ की शामत भी आई है, लेकिन इसके साथ साथ इमरान खान के एक बड़े सहूलतकार की इदारे ने बैंड बजा के रख दी है। यह क्या मामला है, इसकी तफसीलात पर भी आपके साथ हम बात करेंगे। और इमरान खान के लिए बुरी खबर क्या है, इमरान खान और तहरीक इंसाफ को क्या बड़ा झटका पहुंचा है, इस खबर की तफसीलात पर भी आएंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले आपसे दरखास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज इमरान खान के साथ मुलाकातियों की मुलाकात का दिन था। पार्टी के लोग पहुंचे, जिनकी फहरिस्त दी गई वो पहुंचे, और इमरान खान की हमशीरगान भी पहुंचे। लेकिन मुलाकात का मौका मिला सिर्फ बैरिस्टर गौहर को और ज़हीर अब्बास चौधरी साहब को। इस मुलाकात के बाद और मुलाकात से पहले जो अलीमा खान ने साथियों के साथ गुफ्तगू की, उसमें आप ये देखें कि एक बेसिक सवाल अलीमा खान से पूछा गया कि इल्जाम यह है कि शौकत खानम के फंड से आपने अमेरिका में प्रॉपर्टी खरीदी है। अब उस बेसिक सवाल का जवाब देने के बजाय अलीमा खान ने क्या कहा कि यह नून लीग का सहाफ़ी है। हालांकि उस सवाल का जवाब अलीमा खान साहबा हाँ या ना में दे सकते थे, लेकिन चूंकि इमरान खान साहब की बहन है और अलीमा खान साहबा ने यह तहैया कर लिया है कि वो अपने भाई के नक्शे कदम पे चलेंगे। कैसे नक्शे कदम पे चलेंगे? जब भी इमरान खान साहब से सवाल होता है कि आपके बेटे कासिम और सलमान लंदन में रहते हैं, उनके साथ लड़की टैरियान जो जमायमा खान के घर में आपके बेटों के साथ रहती है, इमरान खान साहब आप बताएं कि आपका उनके साथ रिश्ता क्या है। इमरान खान साहब पे इल्जाम लगता है कि टैरियान उनकी बेटी है, लेकिन खान साहब उस सवाल का जवाब देने के बजाय ना तस्दीक करते हैं ना तर्दीद करते हैं। उल्टा सवाल करने वाले सहाफी को बदनाम कर दिया जाता है कि यह सहाफी टाउट है, इसने ऐसा सवाल क्यों किया। देखें, आप जब रियासत मदीना की बात करते हैं, जब आप अपने सपोर्टर को कुरान पाक की आयत पढ़ के ये यकीन दिलाते हैं कि मैं जो बोलूंगा सच बोलूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगा, तो फिर इस सवाल का जवाब देने में हर्जी क्या है कि आप बता दें कि आपकी बेटी टैरियान है या टैरियान नहीं है। तो जैसे इमरान खान साहब ऐसे सवाल का जवाब नहीं देते, उल्टा जो सवाल करने वाला होता है उसको कटहरे में ला के खड़ा कर देते हैं। अलीमा खान साहबा ने भी कल एग्जैक्टली ऐसा ही किया कि साफी का जवाब देने के बजाय सवाल का उसको नून लीग का साफी कहला दिया। यहां पे कोई नून लीग का साफी नहीं, यहां पे सिर्फ तहरीक इंसाफ की सपोर्ट करने वाले साफी हैं या तहरीक इंसाफ पे तनकीद करने वाले साफी हैं। और जो तनकीदी सवाल करते हैं उन्हें नून लीग का सहाफी कह के कटहरे में खड़ा कर दिया जाता है। लेकिन कल तो अलीमा खान साहबा ने हद ही कर दी। कैसे हद कर दी? अलीमा खान साहबा ने कहा कि ये जो निजाम है, यह निजाम किसी ताकतवर के कहने पर, किसी ताकतवर के हुक्म पे चलता है, और जजेस हमें कहते हैं कि हम मजबूर हैं। यानी अलीमा खान साहबा ये कह रही हैं कि इमरान खान साहब को जो अडियाला जेल में रखा गया है, इमरान खान साहब को जो सजाएं सुनाई गई हैं, उन सजाओं देने वाले जो जजेस हैं, जो जेल में भिजवाने वाले जजेस हैं, उनसे मुतल्लिक अलीमा खान साहबा कहती हैं कि जज ये कहते हैं कि हम ये मजबूर हैं मौजूदा निजाम के सामने। अब अलीमा खान साहबा से बंदा ये सवाल पूछे या कोई कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन किसी अदालत में आ जाए कि अलीमा खान साहबा से पूछा जाए कि वो कौन से जज हैं जिन्होंने निजाम के साथ, एस्टेब्लिशमेंट के साथ इमरान खान साहब को जेल में रखने या इमरान खान को सजा सुनाने के लिए एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील या समझौता किया है। क्या यहां पे कंटेम्प्ट की कार्रवाई नहीं बनती? क्या जजेस से मुतल्लिक ये दावा करना कि जजेस कहते हैं, खुद नहीं वो कह रही, जजेस कहते हैं कि निजाम के सामने हम मजबूर हैं, तो क्या ये कंटेम्प्ट का केस नहीं बनता? बाकी पीटीआई से हटके कोई और ऐसा स्टेटमेंट है उसके खिलाफ तो कंटेम्प्ट की कार्रवाई शुरू हो जाती। यहां पे मुकम्मल तौर पे खामोशी है। अली मीन गंडापुर साहब जो कल ये स्टेटमेंट दे रहे थे, यानी आप तजाद ये देखें कि गंडापुर कहते हैं कि इमरान खान साहब का कहना यह है, और गंडापुर साहब इमरान खान का नाम लेके मलबा उन पे डाल देते हैं कि इमरान खान साहब कहते हैं कि ये जो हमारी हरीफ सियासी जमातें हैं, ये चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं, इनके साथ तो मुज़ाकरात नहीं करेंगे, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट का भी सियासत में कोई किरदार नहीं होना चाहिए।
گنڈاپور صاحب آپ کی بات ہم نے مان لی, اسٹیبلشمنٹ کا کردار سیاست میں نہیں ہونا چاہیے, تو پھر آپ اگلی سانس میں پھیپھڑوں کا زور لگا کے کیوں کہتے ہیں کہ مذاکرات بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کرنے؟ جب آپ سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو ایڈمٹ نہیں کرتے تو پھر سیاسی معاملات کے حوالے سے یا کسی اور بھی ایشو کے حوالے سے آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ یعنی آپ کا جمہوریت کی جدوجہد کا جو بیانیہ ہے وہ ایک ڈھکوسلا ہے, اور اسٹیبلشمنٹ سے آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ ڈیل کر کے آپ کو اقتدار میں لے آئے. آپ کو صرف یہی راستہ نظر آتا ہے. لیکن گنڈاپور صاحب کی اپنی پارٹی میں وقت اتنی ہے کہ انہیں پارٹی کے رہنماؤں نے جھٹلا دیا. کالا باغ ڈیم کی تعمیر کے بیان دینے پہ اور صدارتی نظام کے حوالے سے بیان دینے پہ کل اسد کیسر صاحب نے جھٹلایا, آج سلمان اکرم رضا صاحب نے جھٹلا دیا. اور پارٹی کے اندر لڑائی کی انتہا کا اندازہ اس بات سے کریں کہ گنڈاپور نے جو سٹیٹمنٹ دیا کہ یہ جو مولانا کے گھر جانے والے ہماری پارٹی کے لوگ تھے یہ بے وقوف تھے. تو مولانا کے گھر کون جا رہے تھے؟ اسد کیسر صاحب جا رہے تھے, سلمان اکرم رضا صاحب جا رہے تھے. اور جو گنڈاپور صاحب سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ صدارتی نظام کی حمایت کرتا ہوں, کالا باغ ڈیم بننا چاہیے, اسد کیسر اور سلمان اکرم راجہ گنڈاپور کے ایک سٹیٹمنٹ کو ذاتی سٹیٹمنٹ قرار دے رہے ہیں, اور باہر آ کر یہ میڈیا کو بلیم کرتے ہیں. لڑائی گھر کی الزام میڈیا پہ, ملبہ میڈیا پہ ڈال دینا کہ پارٹی میں کوئی اختلافات نہیں, صرف میڈیا اس بات کو اچھالتا ہے. وہ آپ کے اپنے سٹیٹمنٹ ایک دوسرے کو آپ جو ہے وہ بیانات کے ساتھ تماچے رسید کر رہے ہیں. اور اوپر سے آپ یہ دیکھیں کہ ملک ریاض حسین, گنڈاپور صاحب تو عمران خان صاحب کے سہولت کاری کرتے رہے, ان کو رہا کرانے کے حوالے سے, ان کے معاملات سیٹل کرنے کے حوالے سے اب گنڈاپور صاحب نے ہاتھ کھڑا کر دیا ہے. لیکن ایک اور بھی خان صاحب کے سہولت کار تھے 190 ملین پاؤنڈ کیس کے. خان صاحب نے القادر ٹرسٹ بنانا تھا, خان صاحب کا ایک خواب تھا, لیکن خان صاحب کے پلے کچھ نہیں تھا, پیسے نہیں تھے خان صاحب کے پاس. القادر ٹرسٹ کیسے بنانا ہے؟ وہ ملک ریاض کے 190 ملین پاؤنڈ برطانیہ میں پکڑے گئے. وہ ملک ریاض حسین چھڑا نہیں پا رہا تھا. وہ پیسے برطانیہ کیسے پہنچے؟ ملک ریاض سے کوئی وضاحت نہیں بن پا رہی تھی, کوئی جواب نہیں بن پا رہا تھا جو نیشنل کرائم ایجنسی کو دیتے. راستہ کیا نکالا گیا؟ خان صاحب نے سہولت کاری کی ملک ریاض حسین کی, برطانیہ سے وہ پیسے لا کے پاکستان میں ملک ریاض کو دے دیے گئے, اور ملک ریاض حسین سے القادر ٹرسٹ یونیورسٹی بنانے کے لیے 456 کنال اراضی لے لی, 28 کروڑ کی اماؤنٹیں الگ سے لے لیں القادر ٹرسٹ یونیورسٹی بنانے کے لیے. تو خان صاحب کے سہولت کار کی بینڈ ایسے بجی ہے کہ راولپنڈی کے احتساب عدالتوں سے تو ان کے اشتہاری ہونے کے نوٹسز جاری کیے گئے, اریسٹ وارنٹ جاری کیے گئے. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں تو ان کو مفروض ڈکلیئر کیا جا چکا ہے, لیکن اب کراچی کی احتساب عدالت سے نیب نے عمران خان صاحب کے سہولت کار ملک ریاض کو جو وہ ڈیفالٹ کر گئے انسٹالمنٹ دینے کے سلسلے میں, ان کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. ملک ریاض حسین کے اریسٹ وارنٹ جاری کر دیے گئے ہیں. اسلام آباد سے تو ہوا, راولپنڈی سے تو اریسٹ وارنٹ جاری کیے گئے, ملک ریاض کو اشتہاری قرار دیا گیا, اب کراچی کی عدالت نے بھی قرار دے دیا ہے. باقی عمران خان صاحب کے لیے بری خبر, ایک نہیں دو بری خبریں ہیں. ایک تو جی ایچ کیو راولپنڈی حملہ کیس کی آج اے ٹی سی عدالت پنڈی میں سماعت ہونی تھی, لیکن جج صاحب کے رخصت کی وجہ سے 12 کے 12 مقدمات جو کہ 9 مئی کے سلسلے میں راولپنڈی کے مختلف پولیس اسٹیشن میں درج کیے گئے, تمام کیسز کی سماعت کو ملتوی کر دیا گیا کیونکہ جج صاحب رخصت پہ تھے. لیکن اس کیس میں جو تفتیشی تھے وہ تفتیشی بھی تبدیل کر دیا گیا ہے, اور یہ تیسرا تفتیشی اس کیس میں آیا ہے. پہلے تفتیشی مرزا جاوید صاحب تھے جو کہ پروموٹ ہونے پہ جب ڈی ایس پی بنے تو ان کی جگہ پہ ناظم شاہ کو بنایا گیا جی ایچ کیو راولپنڈی حملہ کیس کا تفتیشی, اور اس بندر نے ڈٹ کے تفتیش کی, اس کیس میں چلان داخل کیا, پرشنی کا باقاعدہ طور پہ آغاز ہوا. اب ناظم شاہ صاحب جو ہیں وہ ریٹائر ہو گئے ہیں اپنی مدت ملازمت مکمل کرنے کے بعد. ان کی جگہ پہ نیا جو تفتیشی لایا گیا ہے طارق گوندل, ان سے متعلق بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی بڑے تگڑے ہیں, کسی پریشر یا کسی میں دباؤ میں آنے والے نہیں ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کا ایک اور بیانیہ بھی تھا نظام کے حوالے سے, نظام کے تسلسل کے حوالے سے, کہ یہ جو حکومت نے قانون سازی کی ہے, آرمی چیف کی میعاد کو 3 سال سے بڑھا کے 5 سال کر دیا گیا ہے, ان کو نومبر 2025 میں مزید 2 سال کی ملازمت کا نوٹیفیکیشن جاری کرنا پڑے گا. وہ کہتے ہیں نا احمقوں کی جنت میں رہنا, تو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے لوگ بھی اسی احمقوں کی جنت میں رہ رہے تھے, کیونکہ نوٹیفیکیشن آئے گا, اور پھر نوٹیفیکیشن کے معاملے کو لے کے یہ دعویٰ کر دیا گیا کہ اندرون خانہ پھوٹ پڑ چکی, 1 پیج جو ہے وہ پھٹ چکا ہے, انٹرنلی کنٹروورسی کریٹ ہو چکی ہے, اور اعتماد کا فقدان پیدا ہو چکا ہے. تو رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ جو غلط فہمی تھی تحریک انصاف کی یہ بھی دور کر دی.
کہ نظام کے تسلسل کا فیصلہ ہو چکا ہے، نظام 5 سال کا ہوگا، 10 سال کا ہوگا۔ مری کی نواز شریف کی بیٹھک میں نواز شریف نے اس بیٹھک کی سربراہی کی جس میں مریم نواز صاحبہ بھی تھیں، شہباز شریف بھی تھے، نون لیگ کے اور بھی سینئر رہنما تھے۔ اس میں رانا ثناءاللہ نے کہا کہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ تسلسل 5 سال کا ہوگا، 10 سال کا ہوگا، لیکن جو بھی فیصلہ کیا جائے گا آئین اور قانون کے دائرے کے اندر، آئین اور قانون کی منشا کے مطابق کیا جائے گا۔ لیکن یہ فیصلہ آئین کی منشا کے مطابق بھی ہو، پاکستان تحریک انصاف کہے گی کہ یہ غیر آئینی فیصلہ ہے، ہمیں تو صرف وہی فیصلہ قبول ہے جو ہمارے حق میں ہے، اور جو ہمارے خلاف فیصلہ ہے اس کو نہ ہم انصاف مانتے ہیں نہ ہم فیصلہ مانتے ہیں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔